السلام علیکم، میں عبد الوہاب تعلیم بسز لاہور سے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ جب نئی بس کمپنی سے آتی ہے تو یہاں پہ آگے ان کی سیٹوں کے پیچھے ٹیپ کیسے لگائے جاتے ہیں۔ لائک کریں، شیئر کریں اور مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے پیج اور چینل تعلیم بسز لاہور دیکھ کریں۔ السلام علیکم۔ جی، بس کی سیٹ کے پیچھے کا جو کور ہے اس کو کٹر کیا جاتا ہے۔ یہ جیسے کیے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ، یہاں پہ بریکٹ لگے گی، بریکٹ لگنے کے بعد اس کے اندر ٹیپ فٹ کیے جائیں گے۔ تو یہ پوری ویڈیو کو دیکھیں، آپ کو اس میں دکھائیں گے کہ اس میں بریکٹ کیسے فٹ ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد ٹیپ کیسے لگائے جاتے ہیں۔ اب پیچھے بیک کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے۔